تكبير احتجاج نہیں کرنا ہوتا ہے مرمت کرنی پڑتی ہے مذمت پاکستان ندیوں کی پارٹی کر رہی ہے آپ حکومت میں ہو مرمت کرو اعلان کرو جنگ بھی کرنی پڑے ہم آپ کے ساتھ ہیں جو اسلام کے ساتھ ہوگا جو قرآن کے ساتھ ہوگا جو نبی کی ناموس کے ساتھ ہوگا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں جنگ بھی اسلام ہے پاکستان نہیں پاکستان کھپے کا نعرہ لگانے والوں پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اسلام پہ آواز اٹھاؤ قرآن پہ آواز اٹھاؤ دین پہ آواز اٹھاؤ نبی پہ آواز اٹھاؤ باقی سب فضول ہے